नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगियाँ अता फरमाए। हम सब के हर मुश्किल और परेशानियों तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ और बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए, और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए, और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे, और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह से आज जुमेरात के दिन मैं आप लोगों के लिए एक ऐसा दौलत का पावरफुल वजीफ़ा लेकर आई हूँ जिसको पढ़ते ही, जिसको 3 मरतबा पढ़ लो और पढ़ते ही अल्लाह पाक आपकी हर हाजत, हर मुराद को पूरा अता फरमा देगा। आपकी तमाम परेशानियों को, तमाम तंगसियों को, बीमारियों को दूर अता फरमा देगा आपसे इंशाअल्लाह अज़ीज़, और आप पर दौलत के ख़जानों के मुंह खोल देगा और आप पर दौलत की बारिश होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। आप इस वजीफ़े को आज के दिन लाज़मन पढ़िएगा, स्किप मत कीजिएगा। जैसे ही वीडियो मिले फ़ौरन पढ़ लें, और अगर फ़ौरन किसी मजबूरी की वजह से ना पढ़ सकें तो जैसे ही आप इस वीडियो को अपने पास सेव कर लें और आपको आज के दिन टाइम मिले तो इस वजीफ़े को लाजमन पढ़िएगा। पढ़ते ही देखिएगा कि रब्बे कायनात आप पर कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाता है। आप इस वजीफ़े को किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी जायज़ और नेक मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। आपका अपना घर नहीं, घर ख़रीदने के लिए पढ़ सकते हैं। आप पर बहुत ज़्यादा कर्ज़ है, उतरने का सबब नहीं बन रहा, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके घर में कोई बहुत ज़्यादा बीमार है या आप खुद बीमार है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर आपके घर में सुकून रही, लड़ाई झगड़े, परेशानियां हैं, मुफलसी, गरीबी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके पास अच्छी जॉब नहीं, जॉब लेने के लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपके कारोबार अच्छा भला चलता हुआ अचानक से बंद हो गया, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी औलाद नाफरमान है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी शादी नहीं हो रही या आपके बच्चों की शादियां नहीं हो रही, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आप पर जादू टूना, हसद, नज़रे बद है, कुछ भी है, उसके लिए पढ़ सकते हैं। आपकी ज़िंदगी में, आपके घर में सुकून नहीं, आपकी दौलत रिज़्क़ में बरकत नहीं, उसके लिए पढ़ सकते हैं। मतलब किसी भी मकसद, किसी भी हाजत, किसी भी मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। मगर जब पढ़ने लगे तो रब्बे कायनात की ज़ात पाक पर यकीन कामिल रख के पढ़िएगा। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और अच्छी नीयत रख के पढ़िएगा कि रब्बे कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है इन्नमल आमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारो मदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। चाहे हम जितनी मर्ज़ी मेहनत कर ले, जितनी मर्ज़ी कोशिश कर ले, हमें उसका फल, उसका अजर अच्छा नहीं मिलता। इसलिए अच्छी नीयत रख के, पुख्ता यकीन रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमी रखिएगा। फिर इस अमल को कीजिएगा, और अमल करते हुए ऐसा आपके दिलों में, जहनों में ज़रा सा भी ऐसा वसवसा नहीं आना चाहिए कि हम ये अमल तो कर रहे हैं, पता नहीं हमारी मुराद पूरी होगी या नहीं। ऐसा हो नहीं सकता कि हम रब्बे कायनात के किसी इस्म का वजीफ़ा करें या कुरान पाक की सूरतों, आयतों का वजीफ़ा करें तो हमें कामयाबी ना मिले। ये हमारी ही अमल की कोताहियाँ होती हैं, कमज़ोरियाँ होती हैं, जिसकी वजह से हमें नाकामी मिलती है। इसीलिए पुख्ता यकीन रख के, अच्छी नीयत रख के और 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी लाजमन रख के फिर इस अमल को कीजिएगा। और अमल करते दौरान आपके दिलों में, जहनों में वसवसा नहीं आना चाहिए। आपने सिर्फ मेहनत करनी, उसका फल, उसका अजर देना उस ज़ात पाक का काम है, क्योंकि उसकी दस्ते कुदरत से कोई चीज़ बाहर नहीं, उसके कुन कहने की देर हर फयाकून हो जाता है। आपने मेहनत करने के बाद उसके कुन का इंतज़ार करना है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ वो आपकी तकदीर के बंद तालों को खोल देगा, आपके नसीब के सितारों को चमका देगा, आपकी हर नेक और जायज़ हाजत को कबूल व मंजूर अता फरमाएगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को हमारी वजह से फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। जो नए हैं इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा लें, ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक
پہنچ سکے۔ اگر کوئی مجھ سے کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو یا کسی کام کا حساب لگوانا چاہتے ہیں، کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہو یا قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہو، محفل میلاد النبی کے لیے بلوانا چاہتے ہو، تو واٹس ایپ کا نمبر ویڈیو پر چل رہا ہے، آپ لوگ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اگر میرے بھائی یا بزرگ مجھ سے رابطہ کرنا چاہتے ہو تو واٹس ایپ پر وائس میسج کر کے اپنا مسئلہ بتا سکتے ہیں۔ اگر بہنیں یا مائیں مجھ سے رابطہ کرنا چاہتی ہوں تو واٹس ایپ پر وائس کال کر کے مجھ سے بات کر سکتی ہیں، اپنا مسئلہ بتا سکتی ہیں۔ آپ نے وظیفہ کرنے سے پہلے کمنٹس میں اپنا نام اور جہاں آپ رہتے ہو جگہ کا نام اور اللہ پاک کا ایک نام لازماً لکھنا، تاکہ میں بھی آپ لوگوں کے لیے دعا کر سکوں، اور پھر وظیفے کی بھی آپ لوگوں کو اجازت مل جائے گی۔ آپ نے پوری ویڈیو کو دھیان کے ساتھ سن کے سمجھ کے پھر وظیفے کو کرنا ہے۔ ایسا نہ ہو کہ ویڈیو کو سکپ کر کے چھوڑ کے سنیں اور کوئی بات رہ جائے پھر آپ وظیفہ کریں اور وہ ٹھیک نہ ہو۔ آپ نے کسی عمل میں نہ تو کم کر کے پڑھنا ہے، نہ ہی زیادہ بڑھا کر پڑھنا ہے۔ اگر کم یا زیادہ کر دیتے تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتانے لگی ہوں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ آپ اس عمل کو آج کے دن کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھ سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، مدرسے میں، یونیورسٹی میں، کالج میں، شاپ پہ، مگر جب پڑھنے لگے بالکل خاموشی، توجہ، سکون کے ساتھ پڑھنا ہے کہ وظیفے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی، نہ اٹھنا، نہ فون استعمال کرنا ہے۔ اگر وظیفے کے درمیان ہم کسی سے بات کر لیتے اٹھ جاتے ہیں تو وہ ہمارا وظیفہ ٹھیک نہیں ہوتا، ہمیں کامیابی نہیں ملتی۔ اسی لیے مکمل وظیفہ پڑھنے کے بعد ہی آپ نے کسی سے بات کرنی، اٹھنا یا کہ فون استعمال کرنا ہے۔ آپ اس وظیفے کو آج کے دن کسی بھی وقت پڑھ سکتے ہیں، کسی بھی نماز کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، نماز کے علاوہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اگر نماز کے ساتھ پڑھ رہے ہیں تو نماز مکمل پڑھنے کے بعد، دعا مانگنے کے بعد آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ اگر نماز کے علاوہ پڑھ رہے ہیں تو آپ نے باوضو ہو کر ایک ایسی جگہ پر بیٹھ جانا جہاں پہ آپ بالکل خاموشی سکون کے ساتھ پورے عمل کو پڑھ سکیں۔ آپ نے جب وظیفہ پڑھنے لگنا ہے تو سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، مگر درود ابراہیمی جو نماز میں پڑھا جاتا ہے وہ والا درود پاک ایک مرتبہ پڑھ لیں تو زیادہ بہتر ہے، ورنہ کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں۔ پھر آپ نے درود پاک پڑھنے کے بعد ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے، جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ اس وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ پھر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ قرآن پاک کی سورۃ فاتحہ کی ایک آیت کا وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ نے الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی رب کائنات کے ایک قسم کا وظیفہ پڑھنا ہے، وہ ہے یا وہابو۔ یا وہابو کو پڑھنے سے آپ پر جو بھی جادو ٹونا بندش حسد ہے جو بھی ہوگا سب ٹوٹ جائے گا، سب ختم ہو جائے گا۔ آپ نے دوسرے نمبر پر جو عمل کرنا وہ یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا ہے، نہ ایک کم نہ ایک زیادہ پڑھنا ہے۔ آپ نے پورا 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی قرآن پاک کی سورت کا ایک وظیفہ پڑھنا، سورت اخلاص کا وظیفہ پڑھنا۔ سورت اخلاص کو جب کوئی بندہ 3 مرتبہ پڑھتا ہے تو اسے ایک قرآن پاک کا ثواب ملتا ہے۔ آپ نے آج کے عمل میں، آج کے وظیفے میں تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ سورت اخلاص کا ہی پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ سورہ اخلاص کو آپ نے تیسرے نمبر پر 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ درود پاک پڑھا، پھر آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے۔ پھر آپ نے سب سے پہلے نمبر پر سورۃ فاتحہ کی ایک آیت کا عمل پڑھنا ہے، الحمدللہ رب العالمین، اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر ساتھ ہی دوسرے نمبر والا وظیفہ یا وہابو، اس کو آپ نے 100 مرتبہ 100 ٹائم پڑھنا ہے۔ پھر آپ نے تیسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد
اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن اللہ کفوا احد۔ سورۃ اخلاص کو 3 مرتبہ 3 ٹائم پڑھنا ہے۔ آج کے عمل میں 3 عمل آپ نے پڑھنے ہیں۔ جب سورۃ اخلاص آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لی تو پھر وہی درود پاک پڑھنا جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرنے سے پہلے پڑھا تھا۔ جب درود پاک پڑھ لیا اب آپ کا وظیفہ مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ اقدس میں بلند کر لینا ہے۔ سب سے پہلے اپنے گناہوں کی بخشش کی دعا مانگنی ہے، پھر جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا اس کی خوب دعا کیجیے گا، اور دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا، میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس مقصد جس حاجت کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا، رب کائنات اپنے حکم سے، اپنے پیارے محبوب کے صدقہ سے، اپنے اسم مبارک اور اپنی کلام پاک کے صدقے اور آج جمعرات کے دن کے صدقے آپ کے تمام نیک و جائز حاجات کو قبول و منظور عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔